Peace upon the Prophet, mercy and light. Hearts find rest in the name of Allah. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. अस्सलाम वालेकुम। मेरी दुआ है अल्लाह पाक हम सबको सेहत, हिदायत और आफ़ियत के साथ रखें। शुरू में जो खूबसूरत से आपने फूल देखे हैं, जो खूबसूरत से बहार के रंग नज़र आए हैं आपको, ये हम लोग रिसेंटली गए थे टोरंटो में। बोटैनिकल गार्डन है जिसको हम एडवर्ड गार्डन के नाम से भी जानते हैं। और पिछली वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया था, बस कुछ उदासी का फेज़ चल रहा था, तो बहुत सी चीज़ें हैं जिनको लेके हम अपने आप को इस किस्म की जो हमारी सोच या कोई चीज़ तंग कर रही होती है, ख़ास तौर पे जब हम उदास हों, होम सिकनेस होती है, तो उस वक्त में हम ये क्या कर सकते हैं। सबसे पहले तो ये है कि हम बाहर निकलें, घर से ख़ुद को बिज़ी कर लें और वो काम ज़रूर करें जिससे हमें खुशी मिलती है। और इंसान के दिल को इत्मीनान, सुकून, चैन एक ही चीज़ से मिल सकता है, वो है उसका अल्लाह पाक से जुड़ जाना, उसका अपने रब से ताल्लुक़ को मज़बूत बना लेना। अल्लाह पाक का बेहदो हिसाब हम लोगों पे इनाम है, एहसान है कि हम उन लोगों में शामिल हैं जो इस दुनिया में अल्लाह को मानने वाले हैं, अल्लाह को पहचानने वाले हैं। ये पहचान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दी। और एक जो हमारे पीछे छोड़ के गए हैं हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दो चीज़ें, सुन्नत और दूसरा है कुरान पाक। थोड़ी सी बात आज कुरान के कुछ राज जो हैं उस बारे में भी करेंगे, और थोड़ा सा हम जो बहार यहाँ पे नज़र आनी शुरू हो गई है इस बारे में भी देखते हैं। इतने खूबसूरत लग रहे थे ये खूबसूरत से ट्यूलिप्स जो हैं, इनके कलर्स देखें, एक एक पेटल इनकी जो है ना, और जो कलर कॉम्बिनेशंस हैं, मैं कहती हूँ कि इससे ज़्यादा खूबसूरत कोई और बना ही नहीं सकता जो हमारे रब ने बना दिया। बार बार हम लोग वॉक करते हुए ना बस ज़ुबान से यही कह रहे थे, बेशक अल्लाह के सिवा और कोई ऐसा खालिक नहीं है और कोई ऐसा बारी नहीं है नए तरीके से इब्तिदा करके नई खूबसूरत चीज़ बनाने वाला, बेशक वही है हमारा रब, और तमाम तारीफ़ें उसी के लिए। ये हवा में झूमते हुए ऐसे लग रहे थे जैसे ये कितने खुश हैं, अपने रब की तारीफ़ कर रहे हैं, और इनको देख के तो बहुत ही मेरी तबीयत जो है ना वो फ़्रेश हुई। मौसम इतना अच्छा लग रहा था, हवा बड़ी अच्छी लग रही थी, और ख़ास तौर पे वो धूप जिसको हम सारे विंटर में बहुत तरस जाते हैं ना, जिसको बोलें कि इस तरह की धूप, तो ये धूप भी इंजॉय की। और थोड़ी देर जो हमने यहाँ पे वॉक की और ख़ूबसूरत से मनाजिर देखे। अभी ये पीक पे नहीं है क्योंकि अभी यहाँ पे थोड़ा सा स्टार्ट ही हुआ है और लेट ही यहाँ पे स्प्रिंग आई है, और ये पिछले साल से ही लेट चल रहा है। फॉल भी हम कह रहे थे अभी तक नज़र नहीं आ रही, फॉल के कलर नज़र नहीं आ रहे थे। उसी तरीके से जो विंटर है वो लेट रही है, स्नो देर तक होती रही है, चलती रही है, और अभी फाइनली यहाँ पे जो है ना वो हमें स्प्रिंग के खूबसूरत रंग नज़र आने लगे हैं। अगर कभी परेशान हों अपनी किसी भी चीज़ को लेके और कोई एनर्जी नहीं है, आप लो एनर्जी फ़ील कर रहे हैं, या फिर आप अपनी इस रोज़मर्रा ज़िंदगी की रूटीन से थक गए हैं और कभी कभी आपको ऐसे लग रहा है कि मेरी ज़िंदगी में मकसद ही कोई नहीं है, इन सब चीज़ों का ना एक ही पीछे सलूशन है हमारे पास। वो क्या है कि बाहर निकलें, वॉक करें, अच्छे से खूबसूरत से नेचर के जो कुदरती मनाज़र हैं उनको देखें, अल्लाह के बनाए हुए खूबसूरत रंग देखें, खूबसूरत दुनिया देखें, तो आप बहुत बेहतर फ़ील करेंगे। मैंने थोड़ी सी बात जो थी शुरू में कर रही थी आपके साथ कुरान पाक के मोजज़ात के बारे में और कुरान के बारे में, तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हमारे सामने आती है। देखें, कुरान पाक एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है हमारे पास, एक कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ। सुन्नत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमारे पास मौजूद है, हमने ज़िंदगी कैसे गुजारनी है कुरान और सुन्नत के साथ। इतने अज़ीम ये जो है ना मोजज़ाती किताब अल्लाह पाक ने हमें दी है, सिर्फ़ ये तसव्वुर करके इसको पढ़ना है कि ये अल्लाह ताला मुझसे हम कलाम है, अल्लाह ताला मुझसे बात कर रहे हैं, और इसकी एक एक आयत को ना यूँ ही पढ़ें जैसे कि ये नाजिल ही मेरे लिए की गई है, ये तो मुझसे ही बात की जा रही है, यहाँ मेरे
میرے ہی تو سوال کا جواب دیا اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں. جب ہم قرآن پاک کو اس طریقے سے پڑھتے ہیں نا، آپ یقین کر لیں، تو ہمیں پھر محسوس ہوتا ہے کہ اللہ کی ذات ہمارے کتنا قریب ہے. اور اب آپ کے دل میں آنے والی ہر پریشانی، ہمارے دل میں آنے والا ہر خوف اور مستقبل کے بارے میں آنے والی کسی بھی چیز کی پریشانی، ہر چیز لمحوں میں دور ہو جائے گی. اور انسان جو ہے نا وہ بہت پختہ ایمان اور یقین اللہ کی ذات پہ اپنا بنانے میں کامیاب ہو جاتا ہے. بہت سے عجیب اور حیران کن اس قرآن کے بارے میں اعداد و شمار ہیں. دیکھیں، دنیا کا لفظ 115 دفعہ قرآن میں، آخرت کا لفظ بھی 115 دفعہ. اگر ملائکہ کا ذکر 88 بار ہے نا، 88 ٹائمز، تو شیاطین کا ذکر بھی اتنی ہی دفعہ ہے. اگر زندگی کا لفظ 145 ٹائمز ہے، موت کا بھی ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں 145 ٹائمز ہی کیا ہے. اگر نفع کا، فائدے کا ذکر 50 ٹائمز ہے، تو نقصان کا، خسارے کا، فتنے کا، ان سب، فساد کا، ان سب کا ذکر بھی 50 ٹائمز ہی ہے. اگر 25 ٹائمز قرآن میں کفر کا ذکر ہے، تو ایمان کا ذکر بھی 25 ٹائمز ہی ہے. صالحات کا جہاں ذکر آتا ہے، نیک اعمال کا، وہ 167 ٹائمز ہے. اور سیم تعداد ہے 167 ٹائمز ہی اللہ پاک نے برے اعمال جو سیئات ہیں ان کا ذکر کیا ہے. 11 مرتبہ ابلیس کا ذکر ہے. اور قرآن میں مختلف جگہوں پہ 11 دفعہ ہی ہمیں شیطان سے پناہ مانگنے کا حکم بھی دیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ اگر بحر کا، سمندر کا، پانی کا ذکر ہے اور خشکی کا ذکر ہے، وہ بھی 13 ٹائمز ہی ہے. ایسا بیلنس ہے اس کے ایک ایک حرف میں، اس کی ایک ایک چیز میں. کائنات کے ہر چیز کو اتنے اس طریقے سے اللہ پاک نے کنیکٹ کر کے اس کو بتا دیا ہے قرآن پاک میں. ایک ایک آیت اس کی کسی معجزے سے کم نہیں. مجھے اتنا یہ فیسینیٹ کر رہی تھی، میں نے یہ ایک تحریر تھی میری نظر سے گزری. دیکھیں، ہم 12 مہینے ہیں اور عربی میں مہینے کو شہر کہتے ہیں، اور قرآن پاک میں شہر لفظ جو ہے وہ 12 دفعہ ذکر کیا گیا. اور ایام جس کو ہم بولتے ہیں، دنوں کی جمع، وہ 30 ٹائم ذکر کیا گیا، کیونکہ 30 دن مل کے مہینہ بنتا ہے. اور جو یہاں پہ یوم ہے، جو سنگل ایک دن کی بات ہے، یہ قرآن پاک میں 365 ٹائمز ہے. اتنی پرفیکٹ کیلکولیشنز بے شک ہمارا رب ہی کر سکتا ہے. اور اس کی ایک ایک چیز، ایک ایک آیت معجزہ ہے. میں بار بار آپ لوگوں سے اس چیز کی طرف توجہ دلاتی ہوں، اس کو سمجھ کے پڑھیں، اس کی ایک ایک آیت کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کر لیں. دیکھنا ہے ہمیں میرا ذکر قرآن پاک میں کہاں پہ ہے. کیا میں صبر والوں میں ہوں؟ کیا میں شکر کرنے والوں میں ہوں؟ کیا میں استغفار کرنے والوں میں ہوں؟ توبہ کرنے والوں میں ہوں؟ کیا اللہ پاک جہاں پہ اپنے سے ڈرنے والے لوگوں کا ذکر کر رہے ہیں، کیا میں بھی ان میں شامل ہوں؟ تو ایک ایک آیت جو ہے نا، اس کو اپنی ذات کے ساتھ رکھیں، اپنی زندگی کے ساتھ ہم اس کا ایک تعلق بنائیں، ایک ربط بنائیں، تو یہ قرآن پاک جو ہے نا ہماری زندگی کو بہت قیمتی بنا دے گا. اور کچھ اعمال کی پابندی خود بھی کرنی ہے ہمیں، اور بچوں کو بھی ضرور عادت ڈالنی ہے اس کی. ان میں سورہ ملک ہے سب سے پہلے. ہر رات میں اس کی تلاوت ضرور کریں، کیونکہ یہ عذاب قبر سے بچائے گی. اور تصور کر لیں کہ قبر میں جہاں پہ کوئی اور کام نہیں آئے گا، وہاں پہ یہ صورت ہمیں بچانے آئے، تو کیا ہی اچھا ہمیں اس وقت میں فیل ہوگا کہ جس کو میں نے دنیا میں نہیں چھوڑا، وہ مجھے اب آخرت میں جب تک جنت میں نہیں داخل کرواتے تو وہ میرا ساتھ نہیں چھوڑے گی. اس کے بعد سورہ واقعہ ہے رزق کی تنگی کو ہٹانے کے لیے. اس کے بعد ہمیں جو سورہ کہف ہے اس کی فرسٹ اینڈ لاسٹ آیات ہر روز پڑھنی ہے. فرسٹ اینڈ لاسٹ 10 آیات یہ دجال کے فتنے سے میں بچائیں گی. اور باقی سورہ یاسین جو ہے اس کو تو قرآن پاک کا دل کہا گیا. سورہ رحمان ہے، اللہ کی نعمتوں کی ہم کو یاد دہانی کروائی جاتی ہے اس میں. تو آپ کس کس آیت کو، کس کس صورت کو ہم دیکھیں گے؟ بس جس کو دیکھیں نا، قرآن پاک کو روزانہ پڑھنے کا معمول بنانا ہے. اور جب اس کے ساتھ جڑ جائیں گے نا، ہماری زندگیوں میں سکون بھی آئے گا، برکت بھی آئے گی بے شک. کیونکہ ہمارے دلوں کا اطمینان، چین، سکون، یہ سب اللہ کی یاد میں ہے.
اور اللہ کی یاد کا بہترین طریقہ جو ہے نا وہ قرآن پاک ہے۔ بس یہی جنرل سی تھوڑی سی ایک مجھے بات آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ اور دوسرا آپ نے یہاں پہ دیکھ ہی لیا کتنے خوبصورت کلرز، یہاں پہ ٹیولپس کے بہت اچھے کلرز تھے۔ پھر آنے والے دنوں میں کبھی پھر چکر لگائیں گے تو آپ کو میں دکھاؤں گی یہاں پہ بالکل بہت اچھے سے، مطلب مزید بھی ابھی ہوں گے۔ یہ تو ابھی یہاں پہ صرف شروع ہوا ہے، تو یہاں پہ یہ تھوڑا سا اس قسم کا تھا، لیکن موسم بہت اچھا، میں نے تو بڑا انجوائے کیا۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی کامنٹس میں بتائیے گا۔ آپ سے ملوں گی اگلی کسی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔